الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے, اور دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے, اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے. مجھے بہت خوشی ہے کہ آپ کو جتنے بھی میں نے وظائف بتائے آپ لوگوں نے اس کو بہت لائک کیا, بہت پسند کیا, اور میرے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ میرے جو سبسکرائبر ہیں کم از کم وہ اس چیز کو سمجھتے ہیں اور اس اہمیت کو سمجھتے ہیں. اور مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ جتنا میرا مقصد تھا اللہ پاک کے کرم سے وہ آپ لوگوں کے جو ہے طریقوں سے یا سننے سے میرا پورا ہوتا جا رہا ہے. تو اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں باہم محبت کا ہے, یعنی کہ اگر کوئی کسی سے آپ پیار کرتے ہو یا کسی سے آپ محبت کرتے ہو, آپ دلی محبت کرتے ہو, اس میں کوئی ناجائز یا شرع کام شامل نہیں ہے, اور لیکن جو سامنے والا جو مطلوب ہے وہ آپ کی قدر نہیں کرتا یا آپ کا احساس نہیں کرتا, تو پھر یہ وظیفہ آپ کریں گے. نمبر ایک, یا تو آپ ایسا کریں کہ اس آیات کو کسی خوشبو کے اوپر دم کر کے تو اس کو تحفے کے طور پر بھیجو, اگر وہ تحفہ لینا پسند کرتا ہے تب, اور اگر گھر میں ہی ہے یا آپ کی فیملی میں ہی ہے یا کوئی شوہر یا میاں بیوی کا ایسا کوئی مسئلہ ہے جو آپ کو پریشانی کیا تھا یا محبت پیدا نہیں ہوتی, تو پھر خوشبو کا استعمال کرو, اور پھر اگر خوشبو نہیں استعمال کر سکتے تو پھر کھانے کے اوپر دم کر کے, میٹھی چیز کے اوپر دم کر کے وہ اس کو کھلاؤ, تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے وہ دیوانہ ہو جائے گا اور بے چین ہو جائے گا. نمبر تین, اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اپنے بازو پر, اپنے سیدھے بازو کے اوپر اس کو لکھ کر, اور یہ مرد حضرات کے لیے ہے, باندھ لو گے اس آیات مبارکہ کو تو انشاءاللہ جس مقصد کے لیے آپ باندھو گے وہ مقصد آپ کا پورا ہو جائے گا. اب چوتھا اس کا ہے کہ اگر آپ اپنے گھر میں کوئی پودا ہے یا درخت ہے تو وہاں پر مطلب کہ ہوا بھی آتی ہے اور وہ ہلتا بھی ہے, تو وہاں پر اس کو باندھو, یا پھر جس طرف مطلوب کا گھر ہے یا جس طرف مطلوب رہتا ہے یا جس سمت رہتا ہے, مشرق مغرب شمال جمول جس بھی سمت میں وہ رہتا ہے تو وہاں پر یہ باندھو, تو وہ مطلوب دیوانہ وار بے چین ہو کر آپ کے پاس لوٹ آئے گا. اور پڑھنا کیا ہے, انی یہاں سے لے کے, ٹھیک ہے, انی پوری آیات جو ہے وہ بتانے میں پھر ظاہر ہے وظیفہ لمبا ہو جائے گا, آپ بس یہاں سے اسکرین سے آپ اتار لیجئے گا تو بآسانی آپ کو مل جائے گی. بس سو کی ولا ناکی, ٹھیک ہے, یہاں تک یہ آیات مبارکہ ہے, یہ آپ نے لکھ لینی ہے, لکھ کر اپنے پاس رکھ لینی ہے, اور جس طرح بتایا گیا ہے اسی طرح ہی آپ اس کا استعمال کریں گے, غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہے, ٹھیک ہے. تو آپ مکمل آیات کو لکھ کر جس طرح آپ کو بتایا گیا, اگر درخت پہ ٹانگنی ہے تب, اگر آپ نے خوشبو لگانی ہے تب, اگر آپ نے کھانے میں دینی ہے تب, یا پھر آپ اپنی بازو پہ باندھ سکتے ہو تب, جو کھانے کا ہے اور خوشبو کا ہے یہ خواتین کے لیے اچھا ہے, اور مردوں کے لیے درخت پر ٹانگنا اور بازو کے اوپر باندھنا یہ زیادہ نایاب ہے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے, جتنے بھی میرے وظائف ہیں دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور پسند آئے آپ کو. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, میرے چینل کو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو آن کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. اللہ حافظ. خوب کا نقش دیا جائے, یعنی محبت کا, چاہت کا نقش دیا جائے, جس سے بہت جلدی فرق پڑ جائے, اور انشاءاللہ 3 سے 7 دن کے اندر اندر آپ کا کام ہو جائے گا. اس کا استعمال, اس کا طریقہ استعمال آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا. صرف آپ سے اتنی گزارش کی جاتی ہے, اگر آپ سنسیئر ہیں اور وہ نقش حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر جو ہے ہم سے بات کریں. اس کا تھوڑا سا ہدیہ ہے, وہ پہلے ہی آپ کو بتا دیا جا رہا ہے کہ اس کا ہدیہ آپ کو ضرور دینا پڑے گا, ورنہ وہ نقش کبھی کام نہیں کرتا, ٹھیک ہے. اس کا جو مکلین کا ظاہر ہے آپ کو پتا ہے, عملیات کا لیا ہوا نقش ہے, اور بہت مشکل سے ہمیں بھی وہ ملا تھا, تو کافی پڑھائیوں کے بعد اور مطلب کہ جیسے چلا کاٹنے کے بعد وہ نقش تیار کیا گیا تھا, اور وہ بہت جلالی نقش ہے. تو انشاءاللہ آپ کو وہ دیا جائے گا, پرووائڈ کیا جائے گا, لیکن اس کا طریقہ یہی ہے کہ آپ کو اس کا ہدیہ اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں, ہدیہ اتنا زیادہ نہیں ہے, آپ اس کا ہدیہ جو ہے دے سکتے ہیں, تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا. بہت جو ہے طاقتور نقش ہے, اس کا خیال رکھیے گا اور اس کا غلط استعمال نہ کیجیے گا, تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا.
اگر آپ ہمارا نمبر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر کمنٹس کریں، اور وہ لوگ بس رابطہ کریں نمبر کے لیے جو سنسیئر ہیں، واقعی ہی عملیات سیکھنا چاہتے ہیں یا اپنی کوئی مشکل حل کروانا چاہتے ہیں۔ ہمارے چینل پر بہت سے جو ہم نے وظائف آپ کو پیش کیے ہیں، عملیات پیش کی ہے، روحانی علاج کی مکمل سروس دی جا رہی ہے۔ دنیا بھر کے پریشان حال لوگ اپنے مسئلے اور پریشانیوں کے لیے، بے روزگار جو لوگ ہیں اور جنات جادو کے معاملات کا حل کروانے کے لیے اس سب جو سروس دی جا رہی ہے اس سے کافی لوگ جو ہیں فیضیاب ہو رہے ہیں، اور پوری کوشش کی ہے کہ اپنی بہنوں کی مدد کی جا سکے، بھائیوں کی مدد کی جا سکے۔ اور اگر ہمیں کوئی نقش وغیرہ بھی ان کو سینڈ کرنا پڑے، ہم وہ بھی ان کو بھیجیں گے بذریعہ ڈاک کے ذریعے، یا پھر کوئی چیز بھیجنی ہوگی وہ بھی انشاءاللہ بھیجیں گے تاکہ ان کی پریشانی حل ہو سکے۔ کسی کو جنات جادو یا گھر میں کوئی ایسی مسئلہ ہے یا بندش ہے، رشتوں میں بندش ہے، کالا جادو جیسے سفلی جادو، جنات، نظر بد، اور جیسے شادی کے مسائل ہوتے ہیں، پسند کی شادی کے مسائل ہوتے ہیں، طلاق کا مسئلہ ہوتا ہے، کاروبار کی بندش کر دی جاتی ہے، کوئی کاروبار کوئی ٹھیک ہو نہیں رہتا، ہو اچھا کاروبار بھی خراب ہو رہا ہوتا ہے، تعلیم کا مسئلہ ہوتا ہے اور باہر ملک جانے کا مسئلہ ہوتا ہے، رشتے کی بندش، محبت وغیرہ کے جو ہوتے ہیں، وہ میں نے کافی عمل آپ کو اچھے طریقے سے سمجھائے ہیں جو شریعت کے لحاظ سے ہیں، اور سانس وغیرہ کا یہ جو مسئلے ہوتے ہیں ان کے لیے جو قرآن پاک کی جو ہے تعلیم دی جاتی ہے اس میں سے آپ کو جو بھی بہتر ہوگا وہ ہم بتائیں گے۔ اور جیسے شوہر ناراض ہو جاتے ہیں، لاپرواہی کرتے ہیں، ان تمام مسئلوں کے حل کے لیے انشاءاللہ آپ ہم سے رابطہ کریں، ہم آپ کو نمبر بھی دیں گے، لیکن سنسیئر لوگ جو ہیں واقعی ہی جو ہماری بات کو سمجھتے ہیں وہ لوگ رابطہ کریں۔ اور ایک بات، آپ ان کو جو نمبر دیا جائے گا وہ میرے استاد، میرے جو پیر ہیں ان کا نمبر ہے، میرے چچا بھی ہیں، میرے استاد بھی ہیں، ان کا نمبر دیا جائے گا۔ بھائی لوگ جو ہیں وہ ان سے بات کریں، اور خواتین جو ہیں ان سے بات کر کے ہم تک پہنچ سکتی ہیں، ٹھیک ہے؟ خواتین ہم سے بات کر سکتی ہیں یا پھر وہ جو ہے ان سے بھی بات کر سکتی ہیں، ان کو نمبر دیا جائے گا۔ نمبر دو، بات یہ ہے کہ اگر بہت سے لوگوں کی فرمائش ہے، یہاں تک کہ ہزار سے زیادہ لوگ جو ہیں ہم سے کہتے ہیں کہ پرائز بونگ، وٹا، لاٹری، ان سب کے بارے میں جو ہے میں اور اس بارے میں بات نہیں کرنا چاہتی، اگر کسی کو کوئی پرابلم اس طرح کی ہے تو وہ ان سے بات کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ جتنی بھی ہو سکے آپ کی مدد کی جائے گی اسلامی طریقوں کے حساب سے۔ اجازت دیں، میری اگر بات سمجھ آتی ہے تو کمنٹس باکس میں صرف وہ لوگ رابطہ کریں جو سنسیئر ہیں، واقعی ہی عمل کرنا چاہتے ہیں اور عملیات میں آنا چاہتے ہیں۔ بے فضول لوگ جو ہے رابطہ نہ کریں، ٹائم ویسٹ مدرسوں والوں کا ٹائم ویسٹ نہ کریں، کیونکہ بہت مشکل سے چینل بنایا گیا ہے، تو آپ کی مہربانی ہے اس کو جو ہے اس کا غلط طریقہ استعمال نہ کریں، سنسیئر لوگ بس رابطہ کریں۔ اور دو یا تین میسج میں اپنا تمام مسئلہ بیان کریں، زیادہ میسج نہ کریں، یہ تو بلاک کر دیا جائے گا۔ واٹس اپ نمبر ہوگا، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد